अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं परवेज़ संधीला। दोस्तों, ख्वाजा आसिफ साहब ने कुछ अल्फाज असम्बली में कहे थे जब इमरान खान साहब की पार्टी धरना ख़त्म कर कर असम्बली को 5-5 हज़ार सौ गालियां निकाल कर लानते भेज कर वापस असम्बली में आए थे। तो वो तरीही अल्फाज कहे थे, कुछ शर्म होती है, कुछ हया होती है। उस वक़्त उन अल्फाज को एक हास्य मज़ाक में जिसे कहते हैं ना, वो लेकर काफ़ी फन भी किया गया। हर दूसरे तीसरे बंदे को कहा गया, कुछ शर्म होती है, हया होती है, और वो एक लाफिंग किस्म का वो बन गया था। अगर उसके डीप जाए ना, तो ये बहुत बड़ी बात है। कुछ शर्म होती है, कोई हया होती है। लेकिन कुछ लोगों के ये नज़दीक से भी नहीं गुजरी, ख़ास तौर पर जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में तशरीफ़ ले आते हैं। कल्चर ऐसा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, माज़रत चाहता हूँ। तहरीक इंसाफ का कल्चर ऐसा है, उसका जो बानी है, एक्चुअली ये अल्फाज उस पर बहुत ज़्यादा सूट करते हैं जो ख्वाजा साहब ने कहे थे, लेकिन उसके बाद इस पार्टी के तकरीबन 90% लोगों पर बहुत फिट आते हैं। लेकिन को 5-7% लोग ऐसे हैं जिनके लिए ये अल्फाज बने, उनमें से एक फवाद चौधरी साहब है। इसमें कोई शक नहीं है, उनको जो वजारतें मिलती हैं या उनका जो सियासत में रोल है, अगर उनकी जुबान काट दी जाए, उनके बोलने पर पाबंदी लगा जाए, या उनके मुंह पर एक टेप लगा दी जाए, तो वो सियासत में बिल्कुल ज़ीरो हो जाएँगे। सिवाय बोलने के, ज़ुबान दराज़ी के, दूसरों पर कीचड़ उछालने के उनके पास कुछ भी नहीं है। जब वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में हुआ करते थे, तो ज़रदारी को दुनिया का बहुत बड़ा लीडर कहते थे। बेनज़ीर साहबा के बारे में बिलावल भुट्टो को फ्यूचर कहते थे। दूसरी जमातों पर जो कीचड़ उछालते थे, ख़ास तौर पर मुझे वो अल्फ़ाज़ याद है, वो ट्वीट भी है, बट मैं नहीं चाहता कि मैं वो दिखाऊँ, जिसमें उन्होंने तहरीक इंसाफ के लोगों को कुत्ता, डॉग कहा था। इस लेवल तक वो चले जाते हैं, और यही वजह थी वो पीपल्स पार्टी में बहुत पॉपुलर थे। थोड़ा-सा आगे चलते हैं तो वो तशरीफ़ ले आते हैं, ज़ाहिर है डैडी मुशर्रफ साहब के साथ। उनके साथ भी काम करते हैं, तो डेफ़िनेट फिर वो मुशर्रफ को दुनिया का क्या, मुस्लिम उम्मा का अज़ीम लीडर करार देते हैं। इसमें वो फिर आपकी वो भी चीज़ें आपके सामने हैं। अच्छा, वहाँ से जब इनको शिफ्ट किया गया डैडी से बेटे, एक डैडी से दूसरे बेटे इमरान खान की तरफ शिफ्ट किया गया, तो फिर उन्होंने आगे साबित तो करना था ना कि इमरान खान भी असल लीडर है इस मुल्क के, इस कौम के, और फिर मुस्लिम उम्मा के, और ये कर दिया और वो कर दिया। ये उनकी मजबूरी है। लेकिन क्या ये मजबूरी इतनी बड़ी है कि आप झूठ बोलें, और इस लेवल का बोलें जिसके ना कुछ सर हो ना पैर हो, और वो अवाम सब जानती हो, सब नजर आओ। ये जो सोशल मीडिया है ना, इससे पहले इमरान खान की हर बात कही हुई आपको मीडिया पे नजर आ जाती है। जब वो कोई बात करते हैं, पिछली सारी उनकी मीडिया पर आ जाती है। बट सोशल मीडिया जो है ना, इसका कोई तोड़ नहीं है। इसको आप विन ही नहीं कर सकते, सवाल ही नहीं पैदा होते। इस पे सारे मेरे जैसे बैठे हुए हैं, जिनको ना पैसे का लालच है, ना किसी ओहदे का लालच है। वो सिर्फ एक मुल्क की मोहब्बत में और नवाज शरीफ साहब की मोहब्बत में लगे हुए हैं कि वो हर चीज़ उल्टी पुल्टी जो है वो दुनिया को दिखाएं कि हुकूमत कर रही है। फवाद चौधरी साहब ने ट्वीट किया, काफ़ी चर्चा है उस ट्वीट का, वो आपकी स्क्रीन पर भी है, कि नवाज शरीफ हर मामले पर अपनी राय का इजहार करते हैं और हुकूमत पर तनकीद का कोई मौका जाने नहीं देते, लेकिन फ़लस्तीन पर इसराइली जारहियत, जुल्म व तशद्दुद और तबादी रवैये पर इनका, हत्ता कि इनकी बेटी और दामाद का भी कोई बयान सामने नहीं आया। इस खामोशी का सबब बैरून मुल्क जायदादें हैं। अब मुझे ये बताएं कि बैरून मुल्क जायदादें जो पिछले 3 साल से हुकूमत ढूंढ रही है, उनको सिवाय वो जो फ्लैट है जिसमें वो खानदान रह रहा है, इसके अलावा कोई जायदाद मिली है? एक सऊदी अरब में उनका जो स्टील मिल है वो बहुत पुराना है। इसके अलावा अगर कोई जायदाद मिली है तो बताएं। 3 साल से पूरी कोशिश से ये लोग ढूंढने पे लगे हुए हैं, लेकिन 3 सालों में इनको कुछ नहीं मिला। अब आप ये देखें कि अगर 3 सालों में इनको कुछ नहीं मिला, तो वहां पे है क्या? अगर कुछ होता तो जरूर मिलता, इसमें तो कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन क्योंकि फवाद चौधरी साहब जैसे जो गुंडे हैं, इनकी ड्यूटी ये है कि ये इस किस्म की ऊल फबूल बकते रहें, जिसका कुछ सर ना हो पैर ना हो। लेकिन यहाँ पे एक दूसरी चीज आ जाती है कि क्या नवाज शरीफ साहब ने या उनकी बेटी ने या उनके खानदान ने ट्वीट या आवाज नहीं उठाई?
دیکھیں یہ نواز شریف صاحب کی کچھ ٹویٹس ہیں جو ان دنوں میں آئی تھی. اس کے آپ لوگ اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں. 2 ٹویٹ تھی نواز شریف صاحب کی. اس پہ آواز اٹھائی. اب ڈیفینیٹ آپ کا میڈیا تو ان کو ایکسیس نہیں دیتا, یا تو آپ لوگ میڈیا پہ لیں ان کو, اور پھر وہ اگر بات نہ کریں تو آپ لوگوں کو نظر آئے ایک تصویر جس میں وہ شیلنگ ہو رہی ہے, جس میں دی ورلڈ ہیز بین, اس پہ مطلب کہ آواز اٹھانی چاہیے, اس طرح نہیں کرنا چاہیے. غزہ میں جو ظلم اور زیادتی ہو رہا ہے, ہمارا جو دل ہے وہ وہاں کے جو فلسطینی ہیں ان کے ساتھ ہے, اور دنیا جو ہے اس کو اب اس پر ایکشن لینا چاہیے. پھر اس کے بعد دوسری ٹویٹ بھی تھی, اس میں بھی انہوں نے کہا کہ اسرائیل جو ہے وہ اس کو اتنا زیادہ آگے نہ لے کے جائے. فلسطینی انوسینٹ لوگ ہیں, ان کو یہ سارا جو ہے امیڈیٹلی یہ ختم ہونا چاہیے. یہ نواز شریف صاحب کی ٹویٹس ہیں جو آج بھی حصہ ہیں, ان کو کسی کو ڈیلیٹ نہیں کر سکتا. خاص طور پہ فواد صاحب جو ہیں وہ یہ دیکھ سکتے ہیں, ان کو ٹویٹ کرنے سے پہلے کم از کم زیادہ نہیں تو جن کے وہ نام لے رہے تھے نواز شریف اور ان کی بیٹی, ان کی وال جا کے دیکھ لیتے, یا کسی سے کہہ دیتے, سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں کہہ دیتے. اب تو وہ ڈیفینیٹ جو ان کے پاس وزارت ہے اس پر کام یہی ہے, تو انہی سے کہہ دیتے کہ یار چیک کرو ان کی کوئی ٹویٹ, ان کا کوئی بیان, ان کی کوئی چیز ایسی آئی تو نہیں ہے. اگر نہیں آتی تو کر دیتے, لیکن جب سب کچھ روزے یا سب کچھ نظر آ رہا ہے, اتنا بڑا لیڈر ہے, پاکستان 3 دفعہ وزیر اعظم رہا ہے, تو کیا وہ لب کشائی نہیں کرے گا فلسطینی, جس کے اپنے دور حکومت میں ہمیشہ فلسطین کے لیے یہ چیزیں کی گئی. لیکن کیونکہ جیسا کہ میں آپ کو بتا چکا ہوں, عادت سے مجبور ہیں, جھوٹ بولنے کا ان کو یہی کچھ ان کا ہے. اچھا, میری اسکرین پر نواز شریف صاحب کی ٹویٹس, مریم نواز کی 3 ٹویٹ, علی ڈار صاحب کی ٹویٹ, پھر علی ڈار صاحب کی ٹویٹ. یہ دیکھیں, انہوں نے کہا جی خاندان کے بھی. ابھی یہاں پہ میں نے آپ کو اسحاق ڈار صاحب کی, شہباز شریف صاحب کی, حمزہ صاحب کی, مطلب ایک لائن ہے جو ان کی آواز اٹھائی ہے. اور میرے خیال میں پاکستان کے کسی لیڈر کو یہ توفیق نہیں ہوئی کہ وہ فلسطین کی ایمبیسی جا کر فلسطینیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کا اظہار کریں. لیکن شہباز شریف صاحب نے یہ کام کیا, وہ فلسطین کی ایمبیسی بھی گئے, انہوں نے ایمبیسی جا کے فلسطینیوں کے لیے اپنے جذبات کا اظہار بھی کیا. اور ان کی جو تاریخی تقریر اسمبلی میں ہے, میرے خیال میں فواد چوہدری صاحب نے وہ تقریر بھی نہیں سنی. کیسے سنتے, کانوں میں ان کے پگھلا کر کچھ ڈال دیا گیا ہے. ان کو آواز آتی ہے, ایک چھوٹے سے جو سوراخ رہ گیا ہے صرف عمران خان کی, یا پھر ان کو لانے والے جو ان کے باپس ہیں, جو ان کو شفٹ کرتے ہیں مختلف پارٹیوں میں. تو یہ مطلب اب میں اس پہ کیا الفاظ یوز کروں, میرے پاس الفاظوں کے تو ڈھیر لگے پڑے ہیں فواد چوہدری صاحب کے لیے استعمال کرنے کے لیے. پھر میرے قائد کی کچھ تربیت بھی ایسی نہیں ہے کہ میں کوئی ایسی چیز کہہ سکوں یا ایسی چیز کر سکوں. لیکن فواد چوہدری صاحب, آپ لوگوں کو ایسی حرکتیں کرنے سے پہلے میرے خیال میں ایک دفعہ ضرور سوچ لینا چاہیے کہ آپ لوگ جو کہہ رہے ہیں ایٹ لیسٹ اس کا کوئی سر پیر تو ہونا چاہیے. اس کو بالکل آپ لوگ کم از کم جن پر آپ کیچڑ اچھالنے کی کوشش کرتے ہیں ان پر تو وہ کیچڑ نہ اچھالا جا سکے گا, لیکن کہتے ہیں نا کہ وہ آپ کے اپنے ہی منہ پر پڑے گا. فرق آپ کو کوئی نہیں پڑتا, یہ بالکل میں کوائٹ شور ہوں. لیکن کوئی بھی ایسی کام, ایسی حرکت, ایسی ٹویٹ کرنے کے لیے, جیسے ابھی آپ لوگوں کی جی ڈی پی جو 4 پوائنٹ پہ چلی جائے گی, خدا کا خوف کریں, پھر بات دوسری طرف نکل جائے گی. اس کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں کہ نواز شریف صاحب جو ہیں اور شہباز شریف صاحب جو ہیں, ان کے دل اور ان کے دھڑکنے جو ہیں وہ فلسطینیوں کے ساتھ ہیں. اور اس کو آپ ہسٹری دیکھ سکتے ہیں کہ نواز شریف صاحب فلسطینیوں کے ساتھ کیسے رہے ہیں, کیسے انہوں نے فلسطین کے لیے ہمیشہ آواز اٹھائی ہے, کشمیر کے لیے آواز اٹھائی ہے. اور پھر دوسری اس موجودہ حالات میں نے آپ کو ان کے ٹویٹ سے بیان دکھا دیے ہیں. اور سب سے بڑھ کر شہباز شریف صاحب جو ہیں, ان کا فلسطین کی ایمبیسی میں جانا, فلسطین ایمبیسڈر سے ملنا, اور وہ تاریخی تقریر جو انہوں نے اسمبلی میں کی. اس سے زیادہ میں اور کیا کہہ سکتا ہوں, لیکن کیونکہ جن کو سمجھانے کی ہم کوشش کر رہے ہیں ان کی آنکھیں بند, کان بند, انسانیت ختم, بس اس سے زیادہ میں کچھ نہ ہی کہوں فواد چوہدری صاحب کے بارے میں تو بہتر ہے. اپنا خیال رکھیں دوستوں, کمنٹس کر کے بتائیں, چینل کو سبسکرائب کریں, اور اپنے دوسرے دوستوں کو بھی سے بولیں, ان کو لنک سینڈ کریں چینل سبسکرائب. یہ آپ لوگوں کا اپنا چینل ہے, میرے اور آپ میں کوئی خاص فرق نہیں ہے. میں اور آپ بھائی ہیں, دوست ہیں, اور قائد کے لیے کام کرنے والے ہیں. خدا حافظ دوست.